حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم خود روایت کرتے ہیں کہ لقد امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابا بکر ان یصلی بالناس وانی لشاہد وما انا بغائب وما بی مرض. کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کو حکم دیا کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے. اس وقت میں موجود تھا, انی لشاہد, میں اس وقت موجود تھا. وما انا بغائب, کہیں گیا ہوا نہیں تھا, موقع پہ موجود تھا. وما بی مرض, اور مجھے کوئی مرض بھی لائق نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے میں جماعت نہ کرا سکتا, میں موجود تھا. اس کے باوجود سرکار نے ابو بکر کو حکم دیا کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے. فردینا لدنیانا ما رضی بہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم لدیننا. مولا علی فرماتے ہیں کہ ہم اپنی دنیا کے لحاظ سے جس پر راضی ہیں کہ سرکار نے دین کا مسلح جس کو دیا, اسی پر ہم دین کے لحاظ سے بھی راضی ہیں. فردینا لدنیانا ما رضی بہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم لدیننا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شخصیت کو ہمارے دین کے لیے پسند کیا, اسی شخصیت کو ہم نے دنیا کے امور کے لیے پسند کیا.